سنتے ہیں کہ معاشر میں صرف ان کی رسائل ہے. سید اعلی حضرت تو فرماتے ہیں کہ سنتے ہیں کہ معاشر میں صرف ان کی رسائی ہے, گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بن آئی ہے. سنتے ہیں کہ معاشر میں صرف ان کی رسائی ہے, گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بن آئی ہے. اور سب نے صفے معاشر میں للکار دیا ہم کو, سب نے صفے معاشر میں للکار دیا ہم کو. اے بے قصوں کے آقا اب تیری دہائی ہے, اے بے قصوں کے آقا اب تیری دہائی ہے. اور بازار عمل میں تو سودا نہ بنا اپنا, بازار عمل میں تو سودا نہ بنا اپنا, سرکار کرم تجھ میں عیبی کی سمائی ہے. اور مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو, مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو. منہ دیکھ کے کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے, منہ دیکھ کے کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے. اور طیبہ نہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا زاہد, طیبہ نہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا زاہد. ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے. اور سنتے ہیں کہ معاشر میں صرف ان کی رسائی ہے, گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بن آئی ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مطلع میں شک کیا تھا واللہ رضا واللہ, مطلع میں شک کیا تھا واللہ رضا واللہ, صرف ان کی رسائی ہے, صرف ان کی رسائی ہے, صرف ان کی رسائی ہے. اب میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے ملتمس ہوں حق نواز صاحب کی خدمت میں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. ملے جس کے مقدر میں گدائی, تیرے در کی تو قدرت نے اسے را دکھلائی, تیرے در کی اور آیا نصیراج تمنا یہی لے کر پلکوں سے کیے جا صفائی تیرے در کی. کیا جد جگے پروان, جد جگے پروان آئے بابا زہرا دا حسنین دا نام, بابا زہرا دا حسنین دا نام, رسول نانا سبحان اللہ, رسول نانا بابا علی, رسول نانا بابا علی اجے پوچھنا حسین, اجے پوچھنا حسین کی ماں حسین دی, ماں حسین دی نبی دی دھی, ماں حسین دی نبی دی دھی اجے بھی پوچھنا حسین کی, رسول نالا
رسول نالا بابا علی عجب پوچھنے